ریچارڈ خود اپنے دانتوں کی طرف اشارہ کرتے رات کو کہ مجھے یہاں کچھ تکلیف ہے۔ یہ بروئی سے یہ گھوم پھر نہیں سکتی ہیں۔ یہ بچی ہے کتنی خوبصورت ہے ماشاء اللہ، یہ بچی ہے۔ تم سے دڑی بچو دادا اشپے دل گئی تصوی جی رشپے دا سوئی پل بگا خون لاستی۔ یہ بچہ خود بچی خود کہہ رہی ہے کہ مجھے دانت پہ میں درد ہے، یہ کیا ہے؟ اور یہ کہتے کہ دماغ کمزور ہے۔ جو جب دماغ کمزور ہے تو پھر کیا، اس کو دونوں والدین کو ٹی بی ہوا تھا، یہی پل سپا ہے اور کوئی حل نہیں ہے۔ آج نیو ہی فیئر ہے، فرسٹ ڈے ہے۔ یہ بچوں پر رحم کرے اللہ کے لیے۔ میرا نام رت فاروق ہے، جو دیر میں بھی بہت مشہور ہوں پاگل ڈاکٹر کے نام سے۔ یہ بچے ابھی شروع ہو گئی، یہ بچے کیسے پاگل نہیں کرے گا، اللہ سے۔